अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे से होंगे। वीवर्स, आज का हमारा टॉपिक हील पेन से रिलेटेड है, मतलब एड़ी की दर्द या हील्स पर। अगर आपको एड़ी में दर्द रहता है और कभी कभी आपको नॉर्मल दर्द रहता है और कभी कभी ये दर्द बहुत ही शदीद हालत में होने लगता है, मतलब आपको एड़ी वाली जगह पर बहुत हैवी किस्म का दर्द होता है, या सुबह के वक्त जब आप सोकर उठते हैं और चारपाई से नीचे पाँव रखते हैं तो आपको अचानक बहुत शदीद किस्म का दर्द होता है, और जैसे जैसे आप हरकत करते हैं, चलते फिरते हैं, तो वो दर्द नॉर्मल होता जाता है। और कभी कभी शदीद दर्द में आप डॉक्टर के पास जाते हैं और इसके बारे में अपने आप को टैबलेट तजवीज़ करवाते हैं जो डेली बेसिस पे आपको लग जाती हैं। मतलब अगर आप मेडिसिन खाते रहेंगे तो कुछ अरसे के लिए, जब तक दवाई का असर होता है, आपकी दर्द नॉर्मल हो जाती है। लेकिन जैसे ही दवाई का असर ख़त्म होता है, आपको दोबारा से दर्द शुरू हो जाता है, और एंड पे आपको जब डॉक्टर के पास जाना पड़ता है और वो आपसे यही कहते हैं कि आपकी एड़ी की हड्डी का साइज़ बढ़ गया है, मतलब इसकी ग्रोथ हो चुकी है, तो इसकी सर्जरी करनी पड़ेगी। तो ये सुनकर आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो वीवर्स, आज मैं आपको चंद ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जो आपकी एड़ी के दर्द को मुकम्मल तौर पर ठीक कर सकती हैं। मतलब अगर आपकी एड़ी का दर्द या एड़ी की बोन की ग्रोथ हो चुकी है और आपको सर्जरी का कहा गया है, तो बगैर किसी सर्जरी के आपका ये दर्द होम्योपैथिक मेडिसिन का कुछ अर्सा इस्तेमाल करने से मुकम्मल तौर पर ठीक हो सकता है। तो वीवर्स, मैं डॉक्टर ज़ीशान महबूब आपको मेरे होम्योपैथिक चैनल पर बहुत बहुत खुशामदीद। वीवर्स, होम्योपैथिक में बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन होती हैं, जिनमें से चंद ऐसी मेडिसिन है जो आपकी हील की दर्द को मुकम्मल तौर पर ठीक कर सकती हैं। और अगर आपकी हील बोन की ग्रोथ हो चुकी है तो उसे भी रिवर्स कर देती हैं। सबसे पहले हम ये बात समझते हैं कि ये दर्द होता क्यों है। हमारा पूरा जिस्म हड्डियों का ढांचा होता है, इसी तरह हमारी हील में भी एक बोन होती है जिसे हम हील स्पोर कहते हैं। यहाँ पर अक्सर कैल्शियम जमा होती रहती है, और जब कैल्शियम की परत यहाँ पर बन जाती है तो और ये इकट्ठी होती है तो आपको दर्द स्टार्ट हो जाती है। मतलब एड़ी की जो बोन होती है उसका साइज़ बढ़ जाता है और उसकी शेप बदल जाती है, और कभी कभार ऐसा होता है कि ये नोकदार शेप की हालत में आ जाती है। और जैसे ही ये शेप नोकदार होती है और इर्द गिर्द जो मांस होता है उस पर जब वो एड़ी पर वजन पड़ता है और वो नोक मांस पर लगती है, तो आपको अचानक ही बहुत शदीद किस्म की दर्द होती है और आप नीचे पाँव लगाते वक्त बहुत ज़्यादा डरते हैं, क्योंकि आपको ये डर होता है कि अगर हम नीचे एड़ी लगाएंगे तो हमें दोबारा से वही दर्द होना शुरू हो जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये एड़ी का दर्द ज़्यादा तौर पर किन लोगों को होता है। पहली तो बात कि ये दोनों को भी हो सकता है, मतलब मेल को भी हो सकता है और फीमेल को भी हो सकता है। मोस्टली जो देखा गया है ये ज़्यादा तौर पर औरतों में दर्द होता है, मतलब एड़ी का दर्द ज़्यादा जो होता है वो औरतों में नज़र आता है। उसकी जो बेसिक रीज़न्स हैं वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। सबसे पहली बात, हमारा जूता, जो हम जूता इस्तेमाल करते हैं उसकी शेप, अक्सर औरतें बड़ी एड़ी वाला जूता पसंद करती हैं या मुख्तलिफ़ डिज़ाइनों वाले जूते पहनना पसंद करती हैं, और नॉर्मल शेप वाला जूता बहुत कम इस्तेमाल करती हैं, जिसकी वजह से अक्सर पाँव की हालत चेंज रहती है और एड़ी की जो हड्डी होती है उसकी शेप बदल जाती है। दूसरी जो इसकी रीज़न है वो है हमारा वज़न। मतलब अगर आपका वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, मतलब आप पर मोटापा है, आपकी शेप बहुत मोटी है, मतलब आपका वज़न बहुत ज़्यादा है, तो जब आप ज़्यादा तौर पर एड़ी पर वज़न पड़ता है तो एड़ी की जो हड्डी होती है वो बहुत ज़्यादा प्रेस होती है, और उसकी वजह से एड़ी की जो हड्डी हील्स पर है उसकी शेप बदल जाती है और एड़ी में दर्द होना शुरू हो जाता है। तीसरी जो इसकी रीज़न है वो है कि जिनका काम बहुत ज़्यादा खड़ा होने वाला है, मतलब 24 घंटे में से अगर 16 घंटे या 18 घंटे वो खड़ा रहकर अपना काम करते हैं, मतलब सारा दिन खड़े रहते हैं,
جیسے ٹریفک والے پولیس اہلکار ہیں وہ سارا دن کھڑے رہ کر اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں، یا پھر میرے کچھ ایسے دوست جو اکثر کھڑے رہ کر کام کرتے ہیں، ان کو بھی اکثر ہیل کی درد نوٹ کی گئی ہے، مطلب ان کی ہیل میں درد ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یا پھر ایسے سپورٹس مین، مطلب جو سپورٹ کے شوقین ہیں، زیادہ سپورٹ کھیلتے ہیں، وہ سارا دن کھڑا رہتے ہیں، ان کو بھی ایڑی کا درد ہو سکتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ان کی علامتیں کیا کیا ہیں، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہمیں ہیل سپور میں درد ہو رہا ہے یا ایڑی میں درد ہو رہا ہے۔ تو سب سے پہلے جو اس کی علامت ہوتی ہے کہ ہمارے ایڑی والی جگہ پر درد محسوس ہوگی، اور کبھی کبھار وہاں پر ہمیں سویلنگ بھی محسوس ہوگی، یا پھر ہمارا پاؤں ڈسکمفرٹیبل محسوس کرے گا، یا کچھ دیر آپ کو وہاں پر درد رہے گی، اور جیسے جیسے آپ حرکت کریں گے تو وہ درد ٹھیک ہوتی جائے گی۔ اسی طرح اگر آپ دونوں ایڑیوں کا بیلنس کریں تو آپ کو واضح ڈیفرنس نظر آئے گا کہ ایک ایڑی میں اگر جس میں درد ہو رہی ہوگی اس کی شیپ میں اور دوسری ایڑی کی شیپ میں کافی فرق نظر آئے گا۔ اور جب ہمارے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے تو ہم اس کا کیا ٹریٹمنٹ لیتے ہیں، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جب آپ کو ایسا کوئی مسئلہ بنتا ہے تو آپ فوراً کسی قریبی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، انہیں اپنی درد بتاتے ہیں، وہ مسل پین سمجھ کر آپ کو کوئی بھی پین کلر انجیکشن لگا دیتا ہے یا پھر کوئی پین کلر ٹیبلٹ لکھ دیتا ہے، اور وہ آپ کو ساری زندگی کھانی پڑتی ہے، مطلب اس سے آپ کی جان نہیں چھوٹتی، کیونکہ جب تک آپ میڈیسن کھاتے رہیں گے آپ کی وہ درد ٹھیک رہے گی، اور جیسے ہی آپ میڈیسن کو چھوڑیں گے آپ کو وہ درد دوبارہ سے سٹارٹ ہو جائے گا، اور زیادہ پین کلر کھا کھا کر آپ اپنا معدہ بھی ڈسٹرب کر لیتے ہیں۔ تو اب میں آپ کو چند ایسی ہومیوپیتھک میڈیسن کے بارے میں بتاؤں گا جس کا میں نے اپنے کلینک پر بہت زیادہ استعمال کیا، اور اس کا مجھے ایڑی کی درد میں بہت ہی اچھا اور زبردست رزلٹ ملا ہے۔ تو سب سے پہلی جو ہومیوپیتھک میں میڈیسن ہے وہ ہے ہیکلا لاوا 6X۔ یہ آپ نے شوابے یا جرمن کی لینی ہے، تصویر میں آپ کو سکرین پر دکھا رہا ہوں، اسے اچھے سے دیکھ لیں۔ یہ میڈیسن ٹیبلٹ فارم میں ہوگی، اسے آپ نے 2 گولی صبح کے وقت، 2 گولی دوپہر کے وقت اور 2 گولی رات کے وقت چبانی ہے۔ چبا کر آپ نے اسے کھانا ہے، پانی کے ساتھ نہیں لینی۔ اگر پانی پینا ہے تو ٹیبلٹ کھانے کے 2-4 منٹ بعد آپ 1 یا 2 گھونٹ پانی پی سکتے ہیں۔ اس میں جو دوسری ہومیوپیتھک میڈیسن ہے وہ ہے ارینا 30۔ یہ بھی آپ پاکستانی یا جرمن کسی بھی کمپنی کی لے سکتے ہیں، تصویر میں آپ کو سکرین پر دکھا رہا ہوں، اسے بھی آپ اچھے سے دیکھ لیں۔ ارینا 30 یہ 2 قطرے دن میں 3 دفعہ آپ نے ڈائریکٹ زبان پر بھی ڈال سکتے ہیں یا 1 چمچ پانی میں ڈال کر پی سکتے ہیں، اور یہ آپ خالی پیٹ استعمال کریں۔ تیسرے نمبر پر جو اس کی میڈیسن ہے وہ ہے روٹا 30۔ روٹا 30 آپ اسے بھی 2 قطرے دن میں 3 دفعہ زبان پر ڈال لیں یا 1 چمچ تازہ پانی میں ڈال کر اسے پی سکتے ہیں۔ اور لاسٹ میں جو اس کی ایڑی کے درد کی جو ہومیوپیتھک میڈیسن ہے وہ ہے کلکیریا فلور 6X۔ یہ میڈیسن بہت ہی زبردست اور بہت ہی حیرت انگیز رزلٹ دیتی ہے، مطلب اگر آپ کی باڈی میں ایڑی کے درد کے علاوہ بھی کسی بھی جگہ پر شیپ بگڑ گئی ہے یا ہڈی بڑھ گئی ہے یا سویلنگ محسوس ہو رہی ہے تو اس میں کلکیریا فلور 6X کا اگر آپ استعمال کریں گے تو آپ کی شیپ میں واضح فرق نظر آئے گا، اس سے آپ کو بہت ہی اچھے رزلٹ ملیں گے، اور جو آپ کی ہڈی کی گروتھ ہو چکی ہے وہ آہستہ آہستہ ریورس ہو جائے گی اور اپنی پہلے والی حالت میں آ جائے گی۔ کلکیریا فلور 6X آپ نے 4 گولی دن میں 3 دفعہ استعمال کرنی ہے، یہ بھی آپ نے چبانی ہے، پانی کے ساتھ نہیں کھانی، اور جب یہ آپ چبا لیں تو اس کے 2-4 منٹ بعد 1 یا 2 گھونٹ پانی کا استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ تھی 4 ہومیوپیتھک میڈیسن جس کا آپ کچھ عرصہ استعمال کریں گے تو امید کرتا ہوں کہ آپ کی ایڑی کا درد مکمل طور پر انشاءاللہ عز و جل ٹھیک ہو جائے گا اور آپ کو سرجری بھی نہیں کروانی پڑے گی۔ امید کرتا ہوں کہ میری آج کی یہ ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ ویورز، اگر آج کی میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کر دیں اور کومنٹ میں اپنے رائے دیں، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو
تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو وقت پر موصول ہوتی رہیں. شکریہ.